أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا. صدق الله العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يوم उस दिन जब युनफ़ख़ फूंका जाएगा फिर सूर में, वनहशुर और हम जमा करेंगे अलमुजरिमीन मुजरिमों को यौमइज़िन उस दिन ज़ुरक़ा इस हाल में कि उनकी आँखें पथराई हुई नीलगूं होंगी। क़यामत का ज़िक्र है कि एक दिन ऐसा आने वाला है जब अल्लाह रब्बुल आलमीन इस पूरी कायनात को ख़त्म करेगा, और इस ख़त्म करने के सिलसिले को क़यामत कहा जाता है। क़यामत 3 मराहिल पर मुश्तमिल होकर के आएगी। सबसे पहला मरहला ये होगा कि हज़रत इसराफ़ील अलैहिस्सलाम फूंक मारेंगे अल्लाह के हुक्म से। हदीस का ये मफ़हूम है कि जिब्राईल अमीन मुँह को दुनिया की तरफ किए हुए हैं और मुँह के साथ नरसिंगे को कि जिसके अंदर फूंक मारेंगे लगाए हुए हैं, और कानों को अल्लाह की तरफ मुतवज्जो किए हुए हैं कि कब अल्लाह की तरफ से हुक्म होता है और मैं फूंक मारूंगा और कायनात ख़त्म होना शुरू हो जाएगी। जब पहली मरतबा सूर फूंकेंगे तो उसके नतीजे में ज़मीन का निज़ाम ख़राब होना शुरू हो जाएगा। ज़मीन में ज़िलज़ला आ जाएगा। पहाड़ रेज़ा होकर धुंध के रंगीन उनकी तरह उड़ना शुरू हो जाएंगे। समुद्रों के अंदर आग लग जाएगी। आसमान फट जाएगा। सितारे बेनूर होकर के बिखर जाएंगे। चाँद और सूरज टूट फूट का शिकार हो जाएंगे। और जिन ज़ालिम इंसानों के ऊपर क़यामत वाक़ई होगी कअन्नहुम जरादुम मुंतशिर, ऐसे होंगे कोई कि बिखरी हुई टिड्डियाँ हैं। उसके बाद हज़रत इसराफ़ील अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुक्म से दूसरी मरतबा फूंक मारेंगे तो कुल्लु मन अलैहा फ़ान, जो भी ज़मीन के ऊपर फ़ना हो जाएगा। व यब्का वजहु रब्बिका ज़ुल जलाल वल इकराम, सिर्फ़ तेरे रब की ज़ात बरकत बाकी रह जाएगी। बाकी सारे फौत हो जाएंगे, मर जाएंगे। और उस वक़्त अल्लाह ताला पुकारेगा लिमनिल मुल्कुल यौम, आज किसकी बादशाही है। तो सारे गुंग पड़े होंगे, मरे पड़े होंगे, और अल्लाह ताला खुद ऐलान फरमाएगा लिल्लाहिल वाहिदिल क़हार, आज एक अकेले अल्लाह रब्बुल आलमीन की बादशाही है। उसके बाद हज़रत इसराफ़ील अलैहिस्सलाम तीसरी मरतबा फूंक मारेंगे तो सारे जानदार अपनी अपनी मरगाहों से निकल कर मिनल अजदास इला रब्बिहिम यंसिलून, अपनी अपनी मरगाहों से निकल कर के मैदान महशर की तरफ हाजिर होना शुरू हो जाएंगे। आमाल की जवाबदेही का एक सिलसिला शुरू होगा। जिसके अच्छे अमाल होंगे उसकी अच्छी ज़िंदगी का, जन्नत की ज़िंदगी का आगाज़ होगा, और जिसके बुरे आमाल होंगे तो उसके लिए बहुत बुरा दोज़ख की सूरत में ठिकाना होगा। तो यहाँ पर ये बात ज़िक्र हो रही है कि क़यामत वाले दिन हज़रत इसराफ़ील अलैहिस्सलाम युनफ़ख़ु जब फूंक मारेंगे नरसिंगे के अंदर, सूर के अंदर, तो उस वक़्त क्या होगा, नहशुरुल मुजरिमीन, हम मुजरिमों को जमा करेंगे। कि जब तीसरी मरतबा इसराफ़ील अलैहिस्सलाम फूंक मारेंगे तो उसके नतीजे में अल्लाह ताला जानदारों को उठाएगा। जिन्नात भी उठेंगे, इंसान भी उठेंगे ज़ुरक़ा। और मुजरिमीन के उठाए जाने की कैफ़ियत को बयान किया जा रहा है कि मुजरिमीन की कैफ़ियत ये होगी कि उनके मुँह रोसिया होंगे, काले होंगे, और इनकी आँखें पथराई हुई और नीलगूं होंगी। जिस तरह एक मुजरिम होता है और उसको पकड़कर अदालत को जिस वक़्त ले जाते हैं उसको डर होता है कि अब मैंने तो जुर्म तो किए हैं, मेरे ख़िलाफ़ फ़ैसला आने वाले पर मुझको सज़ा होगी। तो इस कैफ़ियत के साथ फिर उनका दिल भी ऐसा होता है जो गलों को आता है, आँखें भी फिरना शुरू हो जाती हैं और हैबत होती है, पसीने भी छूटने लगते हैं। तो मुजरिमाना कैफ़ियत के साथ ये काफ़िर लोग और गुनाहगार लोग मैदान महशर की तरफ जमा किए जाएंगे। यतहाफ़तून बैनहुम, इनकी ज़रूरत नहीं होगी कि ऊंची आवाज़ के अंदर बात भी कर सकें, बातें भी करेंगे। और कौन सी बात करेंगे, एक बहुत बड़ी हकीकत से पर्दा उठाएंगे। और वो हकीकत क्या है, आपस के अंदर खुसर फुसर करेंगे और कहेंगे कि दुनिया के अंदर तो बस हम सिर्फ 10 दिन रहे हैं। हाल ये कि उनमें से कोई ऐसा भी होगा जिसने दुनिया में 600 साल गुजारे हैं। दुनिया के अंदर कोई ऐसा इंसान भी गुजरा जिसने 700 साल भी गुजारे हैं, 800 साल भी गुजारे हैं, 500 साल भी गुजारे हैं, 300 साल भी गुजारे हैं, 100 साल भी गुजारे हैं, किसी ने 70 साल गुजारे हैं। तो दुनिया के अंदर ये जो सालों का अरसा है, इन मुजरिमों को जिस वक्त वहाँ चले जाएंगे तो मालूम हो जाएगा ये तो आखिरत ख़त्म होने वाली रही है। जब उस ना ख़त्म होने वाले ज़माने को ज़हन में रखेंगे तो दुनिया के 70 साल और 200 साल और 300 साल उनको महज 10 दिन मालूम होंगे कि दुनिया के अंदर तो इल्ला अशरा,
نہیں رہے ہو تم، ایک دوسرے کو کہیں گے مگر داستین نحن اعلم بما یقولون۔ اب اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ محشر کے میدان کے اندر یہ چپ کے ایک دوسرے کے ساتھ خسر پھسر کریں گے، لیکن جو بھی خسر پھسر کریں گے، سرگوشیاں کریں گے، کسی اور کو تو سنائی نہیں دیتا لیکن اللہ تعالیٰ تو سنتا ہے۔ تو اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ نحن اعلم، ہم خوب جانتے ہیں اس کو جو یہ کہیں گے، اس یقول جب کہے گا امثلہم طریقاً، ان میں سے وہ جو سب سے زیادہ بہتر اندازہ لگانے والا ہوگا، ان لبثتم الا یوما، نہیں یہ جو تم 10 دن بھی کہہ رہے ہو دنیا کے اندر 10 دن گزار کر کے آئے، یہ بھی زیادہ کہہ رہے ہیں، دنیا کے اندر تو ہم 1 دن گزار کر کے آئے ہیں۔ مراد یہ ہے کہ دنیا کی زندگی یہ تو آخرت کے مقابلے میں بڑی مختصر ہے۔ کہا یہ حقیقتیں ہیں کہ جو آخرت کے اندر جا کر کے انسانوں کو معلوم ہو جائیں گی، آنکھیں کھل جائیں گی، کاش وہ حقیقتیں اب انسانوں کو معلوم ہو جائیں۔ محشر کے میدان میں جا کر لوگوں کو یہ بات پتہ چل جائے گی کہ جنت میں آدمی کیسے اور کیوں جاتا ہے، کن اعمال کی بدولت۔ دنیا میں کاش وہ بات انسانوں کو معلوم ہو جائے تو ان اعمال کو کرنے کے لیے یہ چوٹی کا زور لگانا شروع کر دے گا، مشکل سے مشکل نیک عمل کرنے کے لیے یہ تیار ہو جائے گا، خواہ جہاد کیوں نہ ہو، خواہ فلسطین کے مسلمانوں کا ساتھ دینا کیوں نہ ہو۔ حال یہ کہ بہت سارے لوگ ممکن ہے فلسطین کا نام لیتے ہوئے اس لیے بھی ڈرتے ہوں کہ فلاں ہمارا مخالف ہو جائے گا، فلاں ہمارا رزق بن جائے گا، بند کر دے گا، فلاں ہم سے کرسی کو چھین لے گا، اس لیے تو بات نہیں کر رہے۔ لیکن آخرت کے اندر معلوم ہو جائے گا کہ نیکیاں یہ کام کرنے کی وجہ سے جنت ملتی ہے، تو دنیا کے اندر اس نیک کام کو کرنے کے لیے جو قربانی، حتیٰ کہ جان کی قربانی دینے پڑے تو اس کو کرنے کے لیے بھی دینے کے لیے تیار ہو جائیں گے۔ اور وہاں پر جا کر انسان کی آنکھیں کھل جائیں گی کہ کون سے جرائم ہوتے ہیں جس کی وجہ سے انسان دوزخ کا ایندھن بنتا ہے۔ تو ان جرائم کو دنیا میں کوئی بندوق کی نالی بھی پکڑ لے دنیا کے اندر تو انسان کہے گا مار دو، لیکن گناہ کا کام میں نہیں کروں گا، جان سے جانے کے لیے تیار ہو جائے گا، لیکن وہ کام نہیں کرے گا جو دوزخ کی آگ میں پھینکوانے والا ہو۔ تو دنیا سے جس وقت وہاں جائیں گے وہاں تو آنکھیں کھلیں گی، کاش کہ ہماری دنیا کے اندر آنکھیں کھول دے۔ اور دنیا میں آنکھیں کھولنے کے لیے اللہ نے قرآن دیا ہے، دنیا کے اندر آنکھیں کھولنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے انبیاء کو بھیجا ہے کہ آخرت کی ساری باتیں اللہ رب العالمین نے بتلا دی ہیں، اس سے اکلا دی ہیں۔ تو انسان کو یہ بھی ایک حقیقت معلوم ہونی چاہیے کہ دنیا کی زندگی آخرت کے مقابلے میں بس یہ سمجھ لیں 1 دن ہے۔ 1 دن سے کیا مراد، دنیا کی زندگی آخرت کے مقابلے میں مختصر ہے۔ مختصر اس لیے کہ اگر 100 سال بھی تو ختم ہونے والی ہے، اور جو آخرت کی زندگی ہے تو وہ اس کے بارے میں قرآن کے اندر بات ذکر ہو گئی، والآخرۃ خیر وابقیٰ، یہ جو آخرت کی زندگی ہے، جو جنت کی زندگی ہے، خیر، دنیا سے بہتر بھی ہے۔ کتنی بہتر ہے ذرا اندازہ لگائیں۔ اللہ کے رسول نے کیا فرما دیا، فرمایا کہ جنت کے اندر ایک بندے کو اگر صرف کوڑا رکھنے کی جگہ مل جائے، مراد یہ کہ صرف بیٹھنے کی جگہ مل جائے، دنیا و ما فیہا سے بہتر ہے۔ دنیا کے اندر ایک مرلے کے لیے ہم کتنی محنت کرتے ہیں کہ ہمیں ایک مرلہ مل جائے، ایک مرلے، دنیا کے ایک مرلے نہیں، ایک کنال نہیں، سینکڑوں کنال نہیں، ساری دنیا سے بہتر جنت کا ایک تھوڑا سا ٹکڑا انسان کو مل جائے، وہ ٹکڑا اس دنیا سے، ساری دنیا سے بہتر ہے۔ وَأَبْقَىٰ، اور آخرت جنت باقی بھی رہنے والی ہے۔ دنیا بھی باقی نہیں، قیامت کے ذریعے ختم ہوگی، انسان بھی باقی نہیں، موت کے ذریعے ختم ہوگا، دنیا کی نعمتیں باقی نہیں، صحت ہے تو کل بیماری میں تبدیل ہوتی ہے، پیسہ ہے تو کل ختم ہوتا ہے، جوانی ہے تو کل ختم ہوتی ہے، لیکن آخرت کے اندر جو بھی ہے وہ ہمیشہ کے لیے، زندگی بھی آخرت کے اندر ہمیشہ کے لیے، موت کو بھی اللہ تعالیٰ موت دے دے گا، جنت بھی ہمیشہ، جنت کی نعمتیں بھی ہمیشہ، اور جنت کے اندر جنتی بھی ہمیشہ ہوگا۔ کاش کہ جو باتیں آخرت کے اندر لوگوں کو سمجھ آئیں گی دنیا کے اندر سمجھ آ جائیں۔ اللہ تعالیٰ قرآن و سنت کو سیکھنے کی، سمجھنے کی اور اخلاص کے ساتھ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ یوم اس دن ینفخ پھونکا جائے گا فی الصور، سور میں، ونحشر، اور جمع کریں گے المجرمین، مجرموں کو، یوم اذن، اس دن، زرقا، اس حال میں کہ ان کی آنکھیں پتھرائی ہوئی نیل گوں ہوں گی، یتخافتون، یہ چھپ کے باتیں کریں کہ بینما آپس میں لبثتم، اور کہہ رہے ہوں گے کہ نہیں رہے ہو تم دنیا میں الا مگر عشرہ، کوئی 10 دن۔ نحن عالم، خوب جانتے ہیں، بما، اس کو جو یقولون یہ کہیں گے، اس جب یقولو کہے گا امثلہم طریقا، ان میں وہ جو سب سے زیادہ بہتر اندازہ لگانے والا ہوگا، ان لبثتم، نہیں رہے ہو تم دنیا میں الا مگر یوما، صرف 1 دن۔ اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ وقنا عذاب النار۔ یا اللہ مسلمانوں کے اوپر رحم فرما، فلسطین کی مدد فرما، فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرما، یا اللہ ان کے ساتھ تعاون کرنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ مدد فرما، یا اللہ قرآن و سنت کو سیکھنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ جو باتیں آخرت میں سمجھ آئیں گی یا اللہ دنیا کے اندر سمجھنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ کافروں کو ہدایت نصیب فرما، جو ہدایت کے قابل نہیں تو ان کو نیست و نابود فرما دے، یا اللہ اپنے مسلمانوں کی، اپنے بندوں کی یا اللہ مدد فرما، نصرت فرما، یا اللہ اپنے گھروں کی، اپنے مساجد کی حفاظت فرما، آمین۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد و آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا